داتا دربار گورا قبرستان کے قریب پولیس اور ملزمان کے مابین مقابلہ کم سن بچیوں کو اغوا کے بعد زیادتی کا نشانہ بنانے والا صفاق ملزم زخمی حالت میں گرفتار۔ داتا دربار پولیس نے دوران چیکنگ دو موٹر سائیکل سواروں کو رکنے کا اشارہ کیا، ملزمان نے سیدھی فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس اہلکار نے حفاظت خود اختیاری اپنائی، فائرنگ رکنے پر ملزم اپنے ساتھی کی فائرنگ سے زخمی حالت میں گرفتار جبکہ دوسرا فرار ہو گیا۔ پولیس کا کہنا تھا کہ ملزم نے تین بچیوں کو اغوا کر کے نجی ہوٹل کے کمرے میں محبوس کر رکھا تھا۔ داتا دربار پولیس نے ملزم کے چنگل سے تینوں بچیوں کو بازیاب کرایا۔ ملزم سے غیر قانونی اسلحہ برآمد ہوا ہے۔ موٹر سائیکل پر فرار ہونے والے ملزم کی تلاش کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔